أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفقه ونفثه. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. صدر محترم، علماء کرام، حاضرین مجلس، اللہ کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اس کے گھر کو آباد کرنے کی فکر لے کر یہاں ہم سب جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس مقصد کو لے کر ہم جمع ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس مقصد کو پورا فرمائے اور ہماری ان نیکیوں کو قبول کر کے میزان حسنات میں شامل فرمائے. برادران اسلام، جیسا کہ آپ نے سنا کہ مساجد اور سلف صالحین کے حوالے سے کچھ باتیں مختصر سے وقت میں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ سلف، جن میں انبیاء، صحابہ، تابعین اور ان کے بعد آنے والے زمانے کے نیک لوگ شامل ہیں، اپنے گھروں کو آباد کرنے سے قبل اللہ کے گھروں کو آباد کرتے، اپنے گھروں کو بسانے سے پہلے رب کے گھر بساتے، اپنے گھروں کی تعمیر سے قبل اللہ کے گھروں کو تعمیر کیا کرتے تھے. اس روئے زمین میں اگر سب سے پہلا کوئی گھر تعمیر ہوا ہے تو وہ کعبۃ اللہ، اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، کہ لوگوں کے لیے سب سے پہلا جو گھر بنایا گیا اللہ کا وہ گھر ہے جو مکہ المکرمہ میں کعبۃ اللہ کی شکل میں موجود ہے. سب سے پہلا گھر روئے زمین پر تعمیر ہوا کعبۃ اللہ. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے علماء کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے کہ اس کو تعمیر کرنے والے، اس کو بنانے والے، اس کی بنیاد ڈالنے والے پہلے نبی آدم علیہ السلام تھے، اور اسی کی تجدید اللہ کے خلیل، اللہ کے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے کی، اور اللہ کے اس گھر کو تعمیر کیا. اللہ کے گھر کی اہمیت کا سلف اور صحابہ، تابعین اور انبیاء اور رسولوں کے پاس کتنا تھا، اس کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ نے اپنے گھر کو بنانے کا حکم دیا تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کا تعاون حاصل کیا. اللہ کے نبی، اللہ کے رسول اسماعیل علیہ السلام پتھر اٹھاتے جاتے اور ابراہیم خلیل علیہ السلام کے حوالے کرتے جاتے، اور ابراہیم علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے ان پتھروں کو کعبۃ اللہ کی تعمیر کے لیے رکھتے جاتے اور دعا کرتے جاتے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ تیرے حکم سے ہم اس گھر کو تعمیر کر رہے ہیں، اس گھر کو بنا رہے ہیں، اے اللہ ہمارے اس کام کو قبول کر لے، ہمارے اس کام کو قبول کر لے. اللہ کے گھر کی تعمیر کرتے ہوئے، بناتے ہوئے، محنت اور مشقت کرتے ہوئے دعا بھی کرتے جا رہے ہیں کہ اللہ ہمارے اس کام کو قبول کر لے.
میرے محترم مسلمان دوستو، ہم کو یہ نہیں بھولنا چاہیے، اللہ نے جو طاقت جو قدرت ہمیں دی ہے اس کو اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے ہم استعمال کریں. اگر اللہ نے مال دیا اپنے مال کو خرچ کریں، اگر اللہ نے طاقت دی مشارکت کے ذریعے اللہ کے گھر کی تعمیر میں حصہ لیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی اور چیز اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے ہمیں عطا کی ہے اس کو اللہ کی گھر کی تعمیر کے لیے ہم لگایا کریں. غرض ہے کہ ہر وہ وسیلہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے دیا ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے رب کے گھر کی تعمیر کرنے کی کوشش کریں. سلیمان علیہ السلام نے اللہ کے گھر کو تعمیر کیا، اللہ کے گھر کو بنایا بیت المقدس کی شکل میں. میرے محترم مسلمان دوستو، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے گھر بنانے سے پہلے، علماء نے لکھا کہ ایک مہینے کے عرصے میں، نبی علیہ السلام ہجرت کر کے آئے تھے، ایک مہینہ بھی نہیں گزرا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بنو نجار کے انصاروں کو جمع کیا. آپ نے جگہ متعین کی اور بنو نجار کے لوگوں سے فرمایا، کہا کہ بنو نجار کے لوگوں، یہ جگہ تمہاری ہے، قیمت کے بدلے میں یہ جگہ میرے حوالے کر دو، یہاں میں اللہ کا گھر بنانا چاہتا ہوں، مسجد تعمیر کرنا چاہتا ہوں. بنو نجار کے لوگوں نے کہا، لا نطلب ثمنہ الا من اللہ، کہ ہم آپ سے کوئی قیمت وصول کرنا نہیں چاہتے، آپ سے قیمت لینا نہیں چاہتے، بلکہ ہم اللہ سے اجر کی توقع رکھتے ہیں کہ اگر ہم نے اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے یہ جگہ دے دی تو شاید اللہ اس کے بدلے میں اجر عطا کرے، ثواب دے. نبی علیہ السلام نے لینے سے انکار کر دیا اور کہا کہ قیمت کے بدلے میں یہ جگہ مسجد کے حوالے کرو. قیمت کے بدلے میں نبی علیہ السلام نے وہ جگہ مسجد کے لیے خرید لی، اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہاں اللہ کے گھر کی تعمیر کی. بخاری کی روایت ہے، نبی علیہ السلام مسجد تعمیر کرتے جاتے، صحابہ اینٹوں کو اپنے کندھوں پر رکھ کر منتقل کیا کرتے، سارے صحابہ ایک ایک اینٹ اپنے کندھے پر اپنے سر پر رکھ کر تعمیر کرنے کے لیے لا رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ ایک اونٹ کے بجائے دو دو اینٹ اپنے کندھے پر رکھ کر لا رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے سوال کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمار کیا بات ہے کہ سارے آپ کے ساتھی ایک ایک اونٹ اٹھا کر لا رہے ہیں اور آپ دو دو اینٹ لا کر مسجد کی تعمیر کرنے کے لیے مشقت اور تکلیف اٹھا رہے ہیں؟ تو عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، کہا کہ یا رسول اللہ، میں اللہ سے اجر کی امید رکھتا ہوں، جتنی محنت ہوگی، جتنی مشقت ہوگی، جتنی حصہ داری ہوگی، شاید اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ اجر، اتنا زیادہ ثواب مجھے عطا کرے گا. نبی علیہ السلام کو اتنا یہ عمل اتنا پسند آیا، نبی علیہ السلام نے عمار کو شہادت کی بشارت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَيْهَا عمار تَقْتُلُكَ الْفِئَ الْبَاغِيَةَ. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمار، تمہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا، تم ان کو جنت کی طرف بلاؤ گے اور وہ تمہیں جہنم کی طرف بلا رہے ہوں گے. میرے محترم مسلمان دوستو، سلف مساجد کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرتے تھے. ہمیں چاہیے کہ جو طاقت جو قدرت اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کی ہے، اس ساری طاقت کو مساجد کی تعمیر کے لیے لگا دیں. آپ جانتے ہیں مسجد نبوی تعمیر ہوئی، اس کی تجدید کی گئی، مسلیوں سے مسجد بھرنے لگی، جگہ تنگ ہونے لگی. نبی علیہ السلام نے اپنے زمانے میں اس کی توسیع کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، کون ہے جو مسجد کے لیے جگہ خرید کر اس کی توسیع کر دے، میں اس کو جنت کی بشارت دیتا ہوں. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہوتے ہیں اور مسجد کی توسیع کے لیے جگہ کو خرید کر وقف کر دیتے ہیں. سلف مساجد کی بات آتی، اپنی سارے چیزیں قربان کر دیا کرتے تھے، اپنے مال کو، اپنے اوقات کو، اور شخصی طور پر شریک ہو کر مساجد کی تعمیر میں حصہ لیا کرتے تھے. میرے محترم مسلمان دوستو، یہ مساجد اللہ کے وہ گھر ہیں
یہاں صحیح عقیدے کی تعلیم دی جاتی ہے، یہاں انسان کے اخلاق کی تربیت کی جاتی ہے، یہاں مسلمان پنج وقتہ نمازوں کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، جمع ہوتے ہیں، یہاں دروس کا سلسلہ چلتا ہے، اور یہ وہ جگہ ہیں جہاں اعتکاف کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ اگر کوئی گھر میں اعتکاف کرنا چاہتا ہے، گھر میں اس کا اعتکاف صحیح نہیں مانا جائے گا، اس کا اعتکاف ہوگا اللہ کے ان گھروں میں۔ یہ سارے کام ادا کیے جاتے ہیں مسجد سے، لہذا ہم کو چاہیے کہ مسجد کی تعمیر کے لیے اپنی بھرپور حصہ داری نبھائیں، جتنے کام ہوں گے اس کا ثواب ہمیں صدقہ جاریہ کی شکل میں ملے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صدقہ جاریہ کی شکلیں بہت ساری بیان کی، ان میں سے ایک شکل یہ بھی ہے کہ کوئی اللہ کے گھر کو تعمیر کرتا ہے، اللہ کے گھر کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈالتا ہے، جتنا وہ حصہ ڈالے گا اتنا ہی ثواب اس کو ملے گا۔ میرے دوستو، موت کے بعد جو چیزیں انسان کو قبر میں ثواب پہنچانے والی ہیں، اجر عطا کرنے والی ہیں، ان میں سے مساجد بھی ہیں۔ جتنے لوگ نماز پڑھیں گے ان نمازیوں کا ثواب مسجد کی تعمیر میں حصہ لینے والے کو ملے گا۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہ جمعہ میں کتنے لوگ نماز ادا کرتے ہیں؟ کوئی سوچ سکتا ہے کہ پنج وقتہ نمازیں ادا کرنے والے مصلیوں کی تعداد کتنی ہوتی ہے؟ کتنی خواتین یہاں آتی ہیں؟ کتنی خواتین مساجد سے استفادہ کرتی ہیں؟ کتنے یہاں طالب علم اللہ کے کلام کو یاد کرتے ہیں؟ کتنے یہاں اپنے عقیدے کو درست کرتے ہیں، اپنے آپ کو سدھارتے ہیں؟ کتنے یہاں اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرتے ہیں؟ کوئی اندازہ لگا سکتا ہے کہ تعداد کتنی؟ جتنے مصلی آتے جائیں گے، جتنے لوگ مساجد سے استفادہ کرتے جائیں گے، ان سب کا ثواب تعمیر میں حصہ لینے والوں کو زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی صدقہ جاریہ کی شکل میں ملتا رہے گا۔ لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ کے گھروں کو تعمیر کرنے میں اپنی بھرپور حصہ داری ڈالیں، کیونکہ یہ مال اللہ تعالیٰ نے جو عطا کیا، یہ انسان کا اپنا مال نہیں۔ میرے دوستو، انسان کو اللہ نے مال عطا کیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، جانتے ہو کہ تمہارا اپنا مال کون سا ہے؟ اپنا مال وہ نہیں جو انسان میراث کی شکل میں چھوڑ کر چلا جاتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ انسان کا اپنا مال وہ ہے جو انسان کھاتا ہے، پیتا ہے، استعمال کرتا ہے اور نیک کاموں میں لگاتا ہے۔ نیک کاموں میں لگایا گیا مال انسان کا اپنا ہے، ورنہ اس کے مرنے کے بعد اس کے ورثہ اس کے مال کے لیے آپس میں بسا اوقات جھگڑا کرتے ہیں، لڑائی کرتے ہیں، اور بسا اوقات قتل تک نوبت پہنچ جاتی ہے، تعلقات منقطع کر لیے جاتے ہیں۔ یہ اس کا چھوڑا ہوا اس کا اپنا مال نہیں۔ اپنا مال وہ ہے جو اللہ کے راستے میں انسان صرف کرتا ہے، خرچ کرتا ہے۔ لہذا اپنے مال کو صحیح خرچ کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ اللہ تعالیٰ کے گھر ہیں۔ میں رب کریم سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایسے نیک کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو حصہ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اس عمل کو قبول فرمائے، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جنت میں گھر کی تعمیر فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔